السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اس وقت موجود ہوں مکہ مکرمہ سے 30 سے 40 کلومیٹر کے فاصلے پر. جائرانہ ایک مقام ہے جہاں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرے کا احرام باندھا تھا. اور فتح مکہ کے بعد غزوہ حنین ہوا. غزوہ حنین کی واپسی کے بعد جو مال غنیمت تقسیم ہوا وہ بھی اسی جگہ پر تقسیم ہوا تھا. یہ غزوہ حنین ہے اور یہاں مغرب کے بعد کا وقت ہے اور آج پہلا روزہ ہے 2019 رمضان المبارک کا. اور یہاں سے لوگ آتے ہیں عمرے کا احرام باندھتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء میں. یہاں سے لوگ آ کر عمرے کا احرام باندھ کر عمرہ کرنے جاتے ہیں. یہ جائرانہ کی مسجد ہے جہاں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرے کا احرام باندھا تھا. غزوہ حنین بہت مشہور غزوہ ہے جو فتح مکہ کے بعد ہوا تھا, جس میں مال غنیمت بھی حاصل ہوا تھا. تو یہیں پر تقسیم ہوا تھا مال غنیمت بھی. اور اس کے علاوہ یہاں پر غزوہ حنین جائرانہ کے مقام پر جو ہے یہ ایک کنواں بھی ہے جو یہ آپ دیکھ رہے ہیں. یہ کنواں ہے, یہ بالکل جو سامنے یہ پیچھے باغ بھی ہیں اور یہ کنواں غالباً اب خشک ہو چکا ہے. اور یہ کنواں بھی وہی کنواں ہے جہاں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ اکرام نے اس وقت پانی وغیرہ استعمال کیا تھا.